السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے آسیبی مکان۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ بہرحال میں نے اسے بھگانے کی بے حد کوشش کی، مگر وہ کمبخت 1 انچ بھی اپنی جگہ سے نہ ہلی۔ بڑی دیدہ دلیر مکڑی تھی۔ آخرکار جب میں اسے ہٹانے میں ناکام ہو گیا تو آخری چارے کے طور پر میں نے کرسی اٹھائی جو بہت بھاری تھی اور اس کا ایک پایا مکڑی پر دے مارا، مگر اس وقت میں حیرت زدہ رہ گیا، جبکہ کریہا مکڑی پھر بھی اپنی جگہ سے نہ ہلی، اور تو اور اس پر اس چوٹ کا بھی کوئی اثر نہ ہوا۔ اس پر چوٹ کراری پڑی تھی۔ عام مکڑی کا تو بھرکس نکل چکا ہوتا، کم از کم وہ پچک ضرور جاتی، مگر یہ تو جیسے لوہے کی بنی ہوئی تھی۔ لوہے کے نام پر میرے ذہن میں جیسے بجلی سی کون گئی اور میں سوچنے لگا یہ واقعی لوہے کی تو بنی ہوئی نہیں ہے۔ احتیاط کے طور پر میں نے اس پر 2-3 وار کیے، پھر اسے ایک پائے سے رگڑا بھی۔ تب مجھے احساس ہوا کہ وہ واقعی لوہے کی بنی ہوئی ایک بے جان مکڑی تھی۔ مت پوچھئے کہ اس وقت میں دل ہی دل میں کتنا شرمندہ ہوا جب مجھے پتا چلا کہ میں پرانے زمانے کے ایک عجیب و غریب تالے پر طاقت آزمائی کرتا رہا ہوں۔ شرم سے میری پیشانی غرق آلود ہو گئی اور مجھ پر یہ راز کھلا بھی تو اس وقت جب میں اس تھوڑی سی کوشش میں بہت تھک چکا تھا۔ بہرحال جب مجھے یہ معلوم ہو گیا کہ یہ ایک نرالے ڈیزائن کا تالا ہے تو پھر میں نے اپنے اوزار نکالے اور اسے کھولنے کی کوششیں شروع کر دی۔ لگاتار 15-20 منٹ کے بعد ہی میں اسے کھولنے میں کامیاب ہو سکا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے الماری کے دروازے کو ہاتھ لگایا، لیکن جب میں نے دروازہ کھولا تو مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ اندر سے کھانے کی اشتہا انگیز خوشبو آ رہی تھی۔ میں چکرا کر رہ گیا۔ الماری میں کل 4 خانے تھے اور یہ کھانا اوپر سے دوسرے نمبر کے خانے میں ایک صاف کپڑے سے ڈھکا ہوا رکھا تھا، باقی الماری خالی تھی۔ کھانے کی خوشبو اتنی پیاری تھی کہ میری بھوک یکے بے یک بہت بڑھ گئی۔ مجھے اپنی دماغی حالت پر شک ہونے لگا۔ بھلا صدیوں سے بند الماری میں کھانا کہاں سے آیا؟ کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہا ہوں؟ مگر اشتہا انگیز خوشبو برابر میری ناک میں آ رہی تھی اور میرے معدے میں بھوک کے مارے آگ سی بھڑک اٹھی تھی۔ بہت سے خیالات میرے دماغ میں آ کر گزر گئے۔ میں سوچ رہا تھا کہ کہیں یہ سراب تو نہیں ہے، جیسے صحرا میں بھٹکے ہوئے پیاسے لوگوں کو ریت کے ذرات میں اکثر دریا کا پانی ٹھاٹھے مارتا ہوا دکھائی دیتا ہے، لیکن در حقیقت وہ پانی نہیں ہوتا۔ کم از کم اس وقت میری حالت بھی کچھ ایسی ہی تھی کہ بھوک لمحہ بلمحہ ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھی، مگر مجھے صدیوں سے ویران اس خالی عمارت میں مزیدار تازہ کھانے کی خوشبو آ رہی تھی۔ میرا دماغ گھومنے لگا، لیکن میں نے یہ بھی سوچا کہ شاید عمارت کے پراسرار مکینوں کو میری حالت پر رحم آ گیا ہو۔ آخر جب برداشت کا یاد نہ رہا تو میں نے ہاتھ بڑھا کر ڈرتے ڈرتے کھانے پر پڑا ہوا کپڑا ہٹا دیا۔ اس وقت میری حالت دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ مارے حیرت کی میری حالت عجیب ہو گئی تھی۔ در حقیقت مجھے اپنی بینائی پر شبہ ہو رہا تھا۔ میرے سامنے ایک بڑی سی ٹرے میں کئی پلیٹیں کھانے سے بھری ہوئی رکھی تھیں، جن میں تکے، کباب، کوفتے، گوشت کا سالن، روٹیاں اور چند ایک دوسری چیزیں شامل تھیں۔ اور سب سے حیرت ناک بات یہ تھی کہ کھانا گرم تھا، جس کی آنچ مجھے صاف طور پر محسوس ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر قبل کے عبرت انگیز واقعات پس منظر میں چلے گئے اور میں نے ساری احتیاط بالائے طاق رکھ دی اور کھانا الماری سے اٹھا کر میز پر لے آیا اور بے اختیار کھانا شروع کر دیا۔ میں نے سوچا تھا کہ آسیبی عمارت سے میرا زندہ نکلنا ناممکن ہے۔ جب مجھے مرنا ہی ہے تو کیوں نہ کچھ کھا کر مروں۔ پھر مجھے یہ خیال بھی تھا کہ آگے نہ جانے کیا حالات پیش آئیں، اس لیے جسم میں کچھ توانائی تو ہو۔ وہ کھانا اتنا لذیذ تھا کہ اس کی تعریف کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہ کافی ہیں۔ ایسے مزیدار اور لذیذ کھانے میں نے اپنی پوری زندگی میں نہیں کھایا تھا۔ خاص طور پر گوشت نہ جانے کس چیز کا تھا۔ اس گوشت کی بے مثال لذت یہ بتا رہی تھی جیسے آج تک میں گوشت کے نام پر گھاس کھاتا رہا ہوں۔ وہ سب کی سب چیزیں ایک دوسرے سے زیادہ لذیذ تھیں۔ نہ جانے کس نے یہ کھانا پکایا تھا کہ بے اختیار پکانے والے کے ہاتھ چومنے کو جی چاہتا تھا۔ بے شک یہ عمارت خوفناک تھی،
اور یہاں مجھے حد سے زیادہ اذیت برداشت کرنی پڑی تھی، لیکن اس لاجواب کھانے نے ساری تکلیف کا ازالہ کر دیا تھا اور گوشت نے تو میرا دل خوش کر دیا، لہٰذا مجھے موت کا بھی غم نہ تھا۔ ابھی میں نے چند ہی لقمے کھائے تھے کہ پہلی بار وہ عجیب آواز مجھے سنائی دی۔ آواز بہت ہلکی تھی، زوں زوں ہو سکتا ہے وہ آواز شروع ہی سے آ رہی ہو، مگر میں نے اپنی پریشانی میں اسے نہ سنا ہو۔ ایک بار تو میں کھاتے کھاتے رک بھی گیا۔ نہایت حیرت انگیز آواز تھی اور اس سناٹے میں بڑی پراسرار لگ رہی تھی، یوں جیسے اوپر سے کوئی ہوائی جہاز گزر رہا ہو۔ لیکن بہرحال میں نے زیادہ غور نہیں کیا اور بددستور کھانا کھاتا رہا۔ لیکن تھوڑی ہی دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ آواز کچھ اور تیز ہو گئی ہے، مگر میں اب بھی کھانے میں مصروف رہا اور اس وقت میں تقریباً آدھی پلیٹیں صاف کر چکا تھا۔ اور حقیقت کھانا 2-3 آدمیوں کا تھا، مگر اول تو مجھے بھوک بڑے زور کی لگی تھی، دوسرا کھانا لذیذ ہونے کی وجہ سے میں کھاتا ہی جا رہا تھا۔ جب میں نے تقریباً آدھا کھانا کھا لیا تو سالن کی پلیٹ سے ایک عجیب بوٹی میرے ہاتھ میں آئی۔ وہ لمبی لمبی سی نہایت ہی عجیب بوٹی تھی۔ میں بہت حیران ہوا کیونکہ وہ تھی تو ہڈی جیسی، لیکن کسی حد تک گوشت کی طرح نرم بھی تھی۔ میں نے ذرا غور سے بوٹی کو دیکھا تو دہشت کی وجہ سے میری آنکھیں حلقوں سے ابل پڑی، نوالا منہ سے نکل کر نیچے گر پڑا، ہاتھ سے بوٹی چھوٹ کر فرش پر گر پڑی۔ ایک بھیانک چیخ میرے منہ سے نکلی اور میں اچھل کر اس طرح کرسی سے اٹھا جیسے بھولے سے سانپ پر بیٹھ گیا تھا۔ وہ بوٹی نہ تھی بلکہ ایک انسانی انگلی تھی جس میں ابھی تک ناخن لگا ہوا تھا۔ میرے ہوش و حواس پر جیسے بجلی سے گر پڑی اور میری روح تک لرز اٹھی۔ اس کا مطلب تھا کہ میں اب تک انسانی گوشت کھا رہا تھا۔ یہ خیال نہایت دل خراش، اذیت ناک اور دماغ فاش تھا۔ فوراً ہی مجھے قے ہو گئی۔ پھر جو الٹیاں شروع ہوئیں تو مسلسل جاری رہیں۔ کچھ مت پوچھئے کہ اس وقت مجھ پر کیا گزر رہی تھی۔ دماغ میں جیسے آندھیاں سی چل رہی تھی اور دل پر جیسے چھریاں۔ کہہ کر کر کے میں ادموا سا ہو گیا اور سارا کھانا تو نکل گیا بلکہ اس سے پہلے کا کھایا بھی نکل گیا۔ اس کے بعد بھی دیر تک ابکیاں آتی رہیں۔ یہ تصور ہی میرے لیے سہان روح تھا کہ میں نے اپنے جیسے ایک انسان کا گوشت کھایا ہے۔ میں نے سارے برتن نیچے گرا دیے۔ میری طبیعت خراب ہونے لگی، منہ کا ذائقہ بھی خراب ہو گیا تھا۔ نہ جانے کس انسان کا گوشت تھا، ویسے انگلی زنانہ ہاتھ کی لگتی تھی۔ اس صدمے نے میرا دماغ معوف کر دیا تھا۔ الٹیوں نے میری حالت اور زیادہ خراب کر دی اور میں بے دم سا ہو کر زمین پر گر پڑا۔ رات آہستہ آہستہ گزرتی رہی۔ چار سو خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ پوری عمارت پر بھیانک سناٹا مسلط تھا۔ ایسے میں مجھے اپنی سانسوں کی آواز بھی یوں لگ رہی تھی جیسے میرے قریب خونخوار درندے کھڑے ہانپ رہے ہوں۔ کافی دیر میں یوں ہی زمین پر پڑا ہانپتا رہا کہ دفعتاً وہ پراسرار آواز پھر سے سنائی دینے لگی، زوں زوں۔ اب اس آواز میں پہلے سے بھی زیادہ اضافہ ہو چکا تھا۔ حالانکہ اس پراسرار آواز نے بعد میں مجھے تھوڑی دیر ناقابل بیان اذیت سے دو چار کر دیا تھا، لیکن پھر بھی میں اس آواز کا ممنون ہوں کہ اس نے مجھے تھوڑی دیر قبل کی اذیت ناک حالت اور ابکیوں سے نجات دلا دی تھی، کیونکہ اس عجیب آواز کو سن کر ہی میرا دھیان کچھ دیر پہلے کے کھانے اور انسانی گوشت سے ہٹ چکا تھا۔ اب میرے دماغ میں بس یہی آواز گھوم رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی یہ آواز کچھ اور تیز ہو گئی، لہٰذا میں زمین سے اٹھ کھڑا ہوا۔ منہ کا ذائقہ بدلنے کے لیے میں نے ایک سگریٹ سلگائی۔ آواز کچھ اس طرح سے آ رہی تھی کہ پورے کمرے میں گونجتی محسوس ہوئی تھی، لہٰذا میں نے کمرے میں ادھر ادھر نظر دوڑائی کہ کہیں کوئی بھونرا تو نہیں گھس آیا، مگر کمرے میں ایک مکھی تک نظر نہیں آئی۔ اب میں نے کان لگا کر ذرا غور سے سنا تو معلوم ہوا کہ آواز باہر سے آ رہی ہے۔ تجسس نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں اس آواز کا پتہ چلاؤں، لہٰذا میں آہستہ آہستہ چلتا ہوا دروازے تک آیا اور کنڈی کھول دی، پھر دروازہ بھی کھول دیا۔ دروازہ چرچراہٹ کی ڈراؤنی آواز کے ساتھ کھل گیا۔ اس آواز نے رات کے سناٹے کو مجروح کر دیا تھا۔ میں کمرے سے باہر آیا تو اس پراسرار آواز میں کچھ اور اضافہ محسوس ہوا۔ میں نے غور سے سننے کی کوشش کی تو جلدی ہی معلوم ہو گیا کہ آواز بائیں طرف سے آ رہی ہے۔ اس طرف باقی دو کمرے تھے، حالانکہ جس کمرے سے ابھی میں باہر نکلا تھا اس کمرے کی روشنی کھلے ہوئے دروازوں سے باہر تک پہنچ رہی تھی، مگر پھر بھی تیسرے اور چوتھے نمبر کے کمروں کے باہر کافی اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ میں نے جیب سے ٹارچ نکالی اور اسے روشن کر کے آگے بڑھنے لگا۔
जब तीसरे कमरे के दरवाजे तक पहुंचा तो यूं लगा कि वो अजीब व गरीब आवाज इस कमरे के अंदर से आ रही हो। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि ऊपर की मंजिल में कुल 4 कमरे थे और ये इस मंजिल का तीसरा कमरा था। आवाज बेशक इस कमरे से ही आ रही थी, मगर कमरे के अंदर मुकम्मल तारीकी थी। मैंने दरवाजे को जरा सा दबाया तो दरवाजा खुल गया। वैसे ये भी गौर करने की बात है कि इस इमारत का कोई भी कमरा मुकफ्फल ना था। जो ही दरवाजा खुला, बदबू का एक कसीफ झोंका मेरे नथों से टकराया और मैं घबरा कर 2-3 कदम पीछे हट गया और नाक पर हाथ रख दिया। इस बदबू से फिर मुझे उबकियां आने लगी। मैं सोचने लगा ये कमरे ना जाने कितनी मुद्दत से बंद हैं, लिहाजा ये कसीफ हवा खारिज हो तो मैं फिर अंदर जाऊं। चंद मिनट के बाद मैंने पहले ही टॉर्च की रोशनी अंदर कमरे में डाली, फिर खुद भी अंदर दाखिल हो गया। जिस आवाज की तलाश में मैं इस कमरे में आया था वो आवाज कुछ और बुलंद हो गई थी, लेकिन मैं अब भी ये समझने से कासिर था कि वो आवाज किस चीज की है और किस तरफ से आ रही है। लेकिन इस कमरे से बदबू आ रही थी, न जाने किस चीज की थी। मैंने टॉर्च की रोशनी कमरे में चारों तरफ घुमाई तो एक बार फिर हैरत का झटका सा लगा। कमरा खाली था, लेकिन वो आवाज बिलाशुबा इसी कमरे से बुलंद हो रही थी। यहाँ भी एक मेज, एक कुर्सी और एक अलमारी रखी हुई थी। अलमारी के दोनों पलड़े बंद थे और इनमें वैसा ही मकड़ी नुमा ताला भी लगा हुआ था, मगर मैंने इसे खोलने की कोशिश नहीं की थी। इस कमरे में एक कदीम तर्ज का आतिशदान भी था, जिसके कारण उस पर सोने का वैसा ही नायाब शमअदान भी रखा हुआ था और हर चीज पर सदियों की गर्द जमी हुई थी। दाएं हाथ की दीवार में शाह बलूत की लकड़ी का खूबसूरत और कदीम दरवाजा था, जो यकीनन चौथे कमरे में खुलता था। शमअदान को रोशन करते हुए मैंने ये फैसला भी किया था कि अगर जिंदगी बच गई तो यहाँ से जाते हुए ये सारे शमअदान भी अपने साथ लेता जाऊंगा। सिर्फ ये शमअदान ही मुझे लखपति बनाने को काफी थे। अब तक मैंने जितने कमरे भी देखे थे, हर एक कमरे में मुझे शमअदान नजर आया था। इस तरह मुझे यकीन था कि बाकी कमरों में भी ऐसे बेशकीमती शमअदान जरूर होंगे। ये कमरा अब मुकम्मल रोशन था, मगर यहाँ भी वही हौलनाक वीरानी थी। इस इमारत के चप्पे चप्पे पर छाई हुई थी। पूरी इमारत के चप्पे चप्पे पर पुरअसरार मावराई और माफूकुल फितरत कुव्वतों की हुक्मरानी थी। मुझे हैरत थी कि आबादी के इतने करीब ये जादू नगरी मौजूद थी, लेकिन आबादी वाले इसके वजूद से बिल्कुल बेखबर थे, जबकि यहाँ इतनी बेशकीमत चीजें भी मौजूद थी। ये सच है कि मैं इस मोहल्ले से 2.5 मील दूर दूसरे मोहल्ले में रहता था, लेकिन फिर भी आखिर को ये मेरा शहर था। लेकिन जहाँ तक मुझे याद पड़ता था, मैंने कभी किसी से ऐसी खौफनाक इमारत का तज़किरा पहले नहीं सुना था। ये और बात है कि मेरा यहाँ इस तरफ आना बहुत ही कम होता था, लेकिन फिर भी 1-2 बार पहले भी मैं इस मोहल्ले में चोरी करने आ चुका था, मगर इस इमारत के बारे में मुझे कुछ इल्म न था। अजीब बात थी कि जिस आवाज की तलाश में मैं यहाँ आया था वो इसी कमरे से उठती महसूस हो रही थी, मगर ये कमरा ऐसी किसी चीज की नफी कर रहा था जिससे आवाज आने की तवक्को हो। इधर बदबू ने भी परेशान किया हुआ था। आवाज अब बराह रास्त मेरे दिमाग को मुतासिर कर रही थी, मगर इसके मंबा का पता नहीं चलता था। अब मुझे घबराहट सी महसूस हो रही थी। मेरा दिल अनजाने में खौफ से धड़कने लगा। मुझे अपने चारों तरफ खतरा ही खतरा नजर आ रहा था। आखिरकार मैंने अपनी पूरी तवज्जो आवाज की तरफ कर दी तो ऐसा लगा कि आवाज इस दरवाजे की तरफ से आ रही है जो चौथे कमरे में खुलता था। मैं दरवाजे के करीब गया और गौर से सुनने लगा। बिलाशुबा आवाज चौथे कमरे से ही आ रही थी। न जाने क्यों ये दरवाजा खोलते हुए मुझे डर सा लग रहा था, लेकिन फिर तजस्सुस खौफ पर गालिब आया तो मैंने दरवाजे को अंदर धकेला। दरवाजा चरचराहट की आवाज से खुला। अंदर सख्त तारीकी थी, लेकिन दरवाजा खोलते ही बदबू का एक तेज और नाकाबिले बर्दाश्त झोंका नाक से टकराया और मैं घबरा कर कई कदम पीछे हटता चला गया। मुझे फिर रुपकियां सी आने लगी, मगर मुसीबत ये थी कि बदबू मुसलसल आ रही थी। यूं लगता था जैसे किसी जानवर की सड़ी हुई लाश से ताफुन उठ रहा हो। आवाज अब और ज्यादा बढ़ गई और साफ तौर पर मक्खियों की बिनबनाहट की तरफ लग रही थी। ताफुन इतना शदीद था कि 1 मिनट वहाँ रुकना भी मुहाल था, लिहाजा मैं जल्द अज जल्द यहाँ से निकल जाना चाहता था। मगर मैं ये भी देखना चाहता था कि ये ताफुन और आवाज कहाँ से उठ रही है। लिहाजा मैंने खुद पर जबर करके टॉर्च रोशन की और आगे बढ़कर इसकी रोशनी चौथे कमरे में डाली।
مگر روشنی ڈالتے ہی ایک تیز چیخ میرے منہ سے نکلی اور بے اختیار میرے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے۔ اندر ایک لاش، جی ہاں، ایک عورت کی لاش کمرے کے وسط میں ایک رسی کے ذریعے چھت سے لٹک رہی تھی۔ رسی کا پھندا عورت کے گلے میں پڑا ہوا تھا، لیکن لاش سر سے پاؤں تک سیاہ نظر آ رہی تھی۔ لیکن بعد میں پتہ چلا کہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مکھیاں اس کی لاش سے چمٹی ہوئی تھی، تبھی اس کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی۔ مگر جب روشنی محسوس کر کے مکھیاں اس کے چہرے سے اڑی تو ایک بار پھر میری چیخ نکل گئی۔ عورت کی آنکھیں بھیانک انداز میں کھلی ہوئی تھی، زبان باہر نکلی ہوئی تھی اور گالوں کا گوشت مکھیاں کھا چکی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے لاش کی آنکھیں مجھ پر مرکوز تھیں۔ اس کی آنکھوں میں بے بسی اور اذیت کے ایسے بھیانک تاثرات تھے کہ میرا دل ڈوبنے لگا۔ اس کے گالوں سے ظاہر ہونے والی ہڈیوں نے اس کے چہرے کو اور خوفناک بنا دیا تھا۔ یہ منظر اتنا ہیبت ناک تھا کہ میں بے اختیار چیخیں مارتا ہوا باہر بھاگا۔ اس وقت جیسے دل قابو میں نہ تھا اور میرے حواس ساتھ چھوڑتے جا رہے تھے۔ جب میں بے اختیار بھاگتا ہوا زینے تک پہنچا تو جیسے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ ہوش ایک لمحے کو رخصت ہو گئے اور دل کن پٹیوں میں دھڑکنے لگا۔ زینے کی درمیانی سیڑھیوں پر وہی خونخوار سیاہ بلّا کھڑا میری طرف قہربار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کا رخ میری جانب تھا اور اس کی صفاک آنکھوں سے غصے سے چنگاریاں نکل رہی تھیں۔ اچانک بلے کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی اور میرے ہوش و حواس پر بجلی سی گر پڑی۔ میں نے اپنی زندگی میں ہزاروں انسانوں کو مسکراتے دیکھا تھا، لیکن کسی خونخوار جانور کو مسکراتے ہوئے آج پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ یقین جانیے اس بلے کی مسکراہٹ اتنی حیرت انگیز، خوفناک اور پر اسرار تھی کہ میری سانس رکنے لگی اور دماغ جیسے سن ہو گیا۔ میں پتھر کے بت کی طرح اسے گھورے جا رہا تھا۔ میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں بیکار ہو چکی تھیں۔ یوں لگتا تھا جیسے مجھے وہاں کھڑے کھڑے صدیاں گزر گئی ہوں۔ مجھ سے ہلنے جلنے کی طاقت بھی نہ تھی اور میرے جسم سے جیسے دم نکلا جا رہا تھا۔ دفعتاً بلّا خوفناک غراہٹ سے میری طرف لپکا تو مجھے ہوش آ گیا اور میں واپس کمروں کی طرف بھاگا اور ادھر بلے نے چھلانگ لگائی۔ ادھر میں دوسرے نمبر کے کمرے میں داخل ہوا۔ خونخوار بلے کا پنجہ میری ٹانگ پر پڑا، مگر میں دروازہ بند کر چکا تھا۔ پھر بھی بلّا میرے پانچے کا ٹکڑا لے اڑا۔ میری قسمت اچھی تھی کہ صرف آدھے انچ کی کسر رہ گئی اور یہ خطرناک سیاہ بلّا میرا فقط پانچا ہی ادھیڑ سکا۔ جب تک وہ دوسرا حملہ کرتا میں دروازہ بند کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ میرا پورا جسم بری طرح کانپ رہا تھا، پسینہ پانی کی طرح چوٹی سے ایڑی کی طرف بہہ رہا تھا اور میری سانس پھولی ہوئی تھی۔ میرا رخ ابھی تک دروازے کی طرف تھا اور میں دونوں ہاتھ باندھے دروازے پر رکھے ہوئے ہانپ رہا تھا۔ خدا کی پناہ، اس موذی سے خدا نے مجھے بال بال بچایا تھا۔ میں دوسرے نمبر کے کمرے میں اس وقت کھڑا تھا جہاں میں نے کھانا کھایا تھا۔ اسی وقت دروازے پر خوفناک بلے کی غراہٹیں سنائی دی۔ وہ دروازے پر اپنے پنجے مار رہا تھا تاکہ جلد از جلد میرا خون پی سکے۔ میرا رخ ابھی تک دروازے کی طرف تھا، لیکن بلے کی غراہٹیں سن کر میں کمرے کی طرف مڑا تاکہ اپنے بچاؤ کی کوئی تدبیر کر سکوں، کیونکہ دروازے پر اس کے پنجے نہایت تیزی سے پڑ رہے تھے۔ دروازہ حالانکہ بے حد مضبوط تھا لیکن بے حد پرانا بھی تھا اور مجھے ڈر تھا کہ اگر اس کے پنجے اس رفتار سے پڑتے رہے تو وہ جلد ہی دروازے کو گرا لے گا۔ لیکن جو ہی میں کمرے کی طرف مڑا میرے نیچے کا سانس نیچے اور اوپر کا سانس اوپر رہ گیا۔ مجھ سے فقط 5-6 قدم کے فاصلے پر وہی سر کٹی عورت کھڑی تھی جسے میں پہلے کمرے میں مسہری پر لیٹے دیکھ چکا تھا اور جس کی کٹی ہوئی گردن سے خون بہہ رہا تھا۔ اس وقت اس کے دائیں ہاتھ میں اس کا اپنا ہی کٹا ہوا سر تھا جسے اس نے بالوں سے پکڑ رکھا تھا۔ وہ سیاہ میلے سے لباس میں ملبوس تھی اور اس کی کٹی ہوئی گردن کے باقی بال ادھر ادھر لہرا رہے تھے۔ اب اس کے سر اور گردن سے ابھی تک خون بہہ رہا تھا، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ اس کے کٹے ہوئے سر کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں، مگر ان آنکھوں میں وہ گول کالی ٹکیاں نظر نہیں آ رہی تھیں جو ہر انسان کی آنکھوں میں ہوتی ہیں۔ پھر بھی اس کی آنکھیں ادھر ادھر گھوم رہی تھیں۔ دوسری بات یہ تھی کہ اس کے آگے کے 2 دانت کافی لمبے تھے اور منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے جن پر خون لگا ہوا تھا، جیسے وہ ابھی کسی کا خون پی کر آئی ہو۔ یہ منظر اتنا غیر فطری، بھیانک، ڈراؤنا اور خوفناک تھا کہ میرا دل دھڑکنا بھول گیا، جسم کا ایک ایک رونگٹا کھڑا ہو گیا، سانسیں جیسے رک سی گئیں اور خوف سے میری گھگی بند گئی۔ میں نے چیخنا چاہا لیکن میری آواز ہی نہ نکلی۔
میں نے پیچھے ہٹنا چاہا مگر قدموں میں جیسے جان ہی نہ رہی تھی۔ میں ایک پتھر کے بے جان بت میں تبدیل ہو چکا تھا اور جسم سے جیسے کسی نے خون کا ایک ایک قطرہ نچوڑ لیا تھا۔ مارے خوف کے میری آنکھیں حلقوں سے نکل پڑ رہی تھی۔ یہ تو سمجھ میں آنے والی بات ہی نہ تھی کہ آدمی سر کٹنے کے بعد بھی زندہ رہ سکتا ہے۔ مجھے آج بھی حیرت ہوتی ہے کہ ایسا دل دہلا دینے والا منظر دیکھ کر میں زندہ کیسے بچ گیا۔ دہشت سے میرا ہارٹ فیل کیوں نہ ہو گیا۔ اچانک زندہ لاش کے کٹے ہوئے سر سے ایک دہشت ناک قہقہ بلند ہوا اور میں جیسے ہوش میں آ گیا، مگر میرے حواس ابھی تک گم تھے۔ ادھر دروازے کے باہر وہ خونخوار بلہ اپنے ناخنوں اور پنجوں سے مسلسل دروازے کو کھولنے کی کوشش کر رہا تھا، اور آگے سرکٹی لاش جو یقیناً کوئی بدروح تھی میرے سامنے موت بن کر کھڑی تھی۔ اس کے سر کے حلق سے اب مسلسل قہقے بلند ہو رہے تھے اور میرا رہا سہا خون بھی خشک ہو رہا تھا۔ میرے آگے اور پیچھے موت تھی جو اپنے بھیانک جبڑے کھولے دونوں طرف سے میری طرف بڑھ رہی تھی۔ دفعتاً وہ سر کٹی لاش آہستہ آہستہ میری جانب بڑھنے لگی اور میرا دل جیسے اچھل کر حلق میں آ گیا۔ میں نے ادھر ادھر نظر دوڑائی تاکہ فرار کی کوئی راہ تلاش کر سکوں، مگر وہاں ایک تو وہی پچھلی سمت کی کھڑکی تھی اور دوسرا میرے دائیں ہاتھ کا وہ دروازہ تھا جو تیسرے کمرے میں کھلتا تھا۔ کھڑکی کی راہ تو میرے لیے یوں مسدود ہو گئی تھی کہ اس کے آگے وہی سرکٹی شیطانی روح کھڑی تھی، اور دائیں ہاتھ والے دروازے کا تصور ہی مجھے لرزا کر رکھ دیتا تھا، کیونکہ تیسرے کمرے سے متصل چوتھے کمرے میں وہ چھت سے لٹکی ہوئی لاش اور اس سے چمٹی ہوئی وہ ہزاروں خونخوار اور آدم خور مکھیاں موجود تھیں۔ ادھر سرکٹی لاش میری طرف بڑھ رہی تھی اور اس کے سر سے بلند ہونے والے قہقے میرے سر پر ہتھوڑوں کی طرح پڑ رہے تھے۔ میری مدافعت کمزور پڑتی جا رہی تھی، کیونکہ پے در پے واقعات نے میری حالت بہت بری کر دی تھی۔ اس وقت موت نے جس طرح مجھے دو طرف سے گھیرا تھا وہ کچھ میرا دل ہی جانتا ہے۔ اس کا اندازہ فقط وہی لوگ کر سکتے ہیں جو خود اس قسم کے حالات میں کبھی گرے ہوں، لہٰذا اس خوفناک اور جان لیوا صورتحال کا اندازہ میں کر سکتا تھا کہ اب میرا کیا حشر ہونے والا ہے۔ چنانچہ اس دہشت ناک صورتحال کا مقابلہ زیادہ دیر نہ کر سکا، لہٰذا میں ہذیانی انداز میں چیخنے لگا، رک جاؤ، میرے قریب نہ آنا، ورنہ میں تمہیں مار ڈالوں گا، قتل کر دوں گا تجھے، رک جاؤ، بچاؤ مجھے، بچاؤ، ارے کوئی ہے، مجھے بچاؤ۔ یہاں تک پہنچ کر رشید رک گیا۔ شدت جذبات سے اس کی آواز لرز رہی تھی۔ میں اور ڈاکٹر امان اللہ حیرت زدہ ہو کر رشید کی حیرت ناک آپ بیتی سن رہے تھے۔ میں آس پاس کے ماحول سے بے خبر ہو کر رشید کی عبرت ناک کہانی میں گم ہو چکا تھا۔ رشید کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں اور اس کے تنفس کی رفتار تیز ہو گئی تھی، جیسے وہی خوفناک منظر اس وقت بھی وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہو۔ رشید کے ہونٹ خشک ہو چکے تھے۔ اس نے پانی مانگا جو ڈاکٹر امان نے اسے منگا کر دے دیا۔ 2-3 گلاس پانی پی کر اس کی حالت اعتدال پر آئی۔ وہ چند منٹ خاموش رہا اور پھر اپنی داستان دوبارہ شروع کر دی۔ ہاں تو صاحب، میں اس وقت بری طرح چیخ رہا تھا، مگر وہ خون اشام چڑیل برابر میری طرف بڑھ رہی تھی۔ اس خوفناک بلا کو یوں اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر میں اچھل کر پیچھے ہٹا۔ اچھلتے وقت اچانک کوٹ کی جیب میں پڑی ہوئی کوئی بھاری چیز میرے ہاتھ سے ٹکرائی۔ تب مجھے یاد آیا کہ میرے پاس پستول بھی ہے۔ میں نے بجلی کی سی تیزی سے کوٹ کی جیب سے پستول نکالا اور یکے بعد دیگرے اس سر کٹی بدروح پر 3 فائر کیے، لیکن اس وقت میں نے یہ عبرتناک منظر دیکھا کہ تینوں گولیاں اسے لگیں۔ اس کے جسم میں سوراخ بھی ہوئے، لیکن ان سوراخوں سے خون کا ایک قطرہ تک نہ نکلا اور وہ برابر آگے بڑھتی رہی۔ البتہ اس کے قہقوں میں اب اور شدت پیدا ہو چکی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ گولیاں میں نے کسی اور پر چلائی ہوں۔ اس پر گولیوں کا ذرہ برابر بھی اثر نہ ہوا۔ یہ ناقابل یقین منظر دیکھ کر خوف سے میری گھگھی بند گئی۔ اس وقت میرا سارا وجود طوفان کی زد میں آئے ہوئے درخت کی طرح لرز رہا تھا۔ اس وقت مجھے کچھ اور نہ سوجھا تو پستول جیب میں رکھ کر میں تیزی سے آگے بڑھا اور اپنے قریب کی کرسی اٹھائی اور پوری قوت سے اس زندہ لاش پر دے ماری۔ وہ بھاری کرسی سمیت الٹ کر پچھلی سمت جا گری۔
اور اس کے شیطانی کہہ کے یکا یک اس طرح رک گئے جیسے چلتے چلتے اچانک گرامو فون کا ریکارڈ ختم ہو جائے۔ جو ہی وہ گری میں دائیں طرف والے دروازے کی طرف بھاگا اور اسے کھول کر تیسرے کمرے میں آ گیا اور جلدی سے اسے بند کر دیا، اور پھر تیسرے کمرے کے باہر والے دروازے کی طرف بھاگا اور اسے بھی اندر سے بند کر کے کنڈی چڑھا دی تاکہ وہ آدم خور بلا اندر نہ آنے پائے۔ فوری طور پر تو میں نے خود کو ان بلاؤں سے بچا لیا تھا، لیکن آخر کب تک؟ ظاہر ہے ان بدروحوں کے لیے بند دروازے کیا اہمیت رکھتے تھے۔ اب اس سرکٹی لاش کی طرف ہی غور کیجیے۔ میں نے اسے پہلے کمرے میں بستر پر لیٹے ہوئے پایا تھا، مگر نہ جانے کس طرح وہ بلا دوسرے کمرے میں آ گئی تھی۔ یہ کمرہ میں پہلے ہی روشن کر چکا تھا، یہ تیسرا کمرہ تھا، اور وہ دروازہ ابھی تک اسی طرح کھلا ہوا تھا جو چوتھے کمرے میں کھلتا تھا۔ وہ ناقابل برداشت تعفن اسی طرح اسی رسی سے لٹکی ہوئی لاش سے اٹھ رہا تھا، مگر مجھ میں وہ دروازہ بند کرنے کا بھی حوصلہ نہ رہا تھا۔ میرا دماغ ابھی تک گھوم رہا تھا، دل کی دھڑکنیں بے ترتیب تھیں اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں کام نہیں کر رہی تھی۔ چاروں طرف موت اپنے پنجے تیز کر رہی تھی۔ باہر وہ میرے خون کا پیاسا قدآور بلا موجود تھا۔ برابر کے دوسرے کمرے میں وہ سرکٹی شیطانی روح میرا خون پینے کو بے چین تھی۔ چوتھے کمرے میں وہ چھت سے لٹکی ہوئی گھورتی لاش اور آدم خور مکھیاں۔ نیچے وہ خوفناک سانپ جو یقیناً مجھے جکڑنے کے لیے بے قرار ہوگا۔ اس بھیانک عمارت کی ایک ایک چیز دشمن تھی میری۔ چاروں طرف سے موت مجھ پر نظریں گاڑے ہوئے تھی۔ اس وقت مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے سیاہ دیواروں کا ایک ایک پتھر مجھے گھور رہا ہو تاکہ مجھے جکڑ سکے۔ یہاں تھوڑی دیر کے لیے میری زندگی محفوظ ہو گئی تھی، لیکن اس بدبو اور تعفن نے میرا دماغ الٹ کر رکھ دیا تھا۔ اب میرے اعصاب آہستہ آہستہ میرا ساتھ چھوڑتے جا رہے تھے۔ ادھر بھوک، پیاس، بھاگ دوڑ اور خوف اور دہشت نے میری جان تک نکال دی تھی، لیکن اس وقت سب سے بڑا مسئلہ اس تعفن کا تھا جس سے میں کسی طرح بھی نجات حاصل نہیں کر سکتا تھا۔ اس وقت میں بے بسی کی انتہا پر تھا، موت کی دعائیں مانگ رہا تھا، مگر اس وقت موت بھی مجھ سے دور بھاگ رہی تھی۔ اس سرکٹی لاش کے ہاتھوں یا اس خونخوار بلے کے ہاتھوں اذیت کی موت مجھے پسند نہ تھی۔ ادھر زندگی بھی کوسوں دور تھی۔ عجیب بے بسی کا عالم تھا، اور نہ میں جی رہا تھا نہ مر رہا تھا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ اس دماغ پاش بدبو سے کس طرح پیچھا چھڑاؤں۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس لاش کو کس نے یہاں لٹکایا ہے۔ یہ عورت کون ہے؟ اتنا تو پتہ چل رہا تھا کہ اس عورت کو پھانسی دی گئی ہے، مگر کیوں؟ کیا یہ عورت بھی میری طرح نادانستگی میں اس عمارت میں داخل ہوئی تھی، یا اس نے خودکشی کی ہے؟ میرا دماغ کام نہیں کر رہا تھا۔ اس منحوس عمارت کی ہر بات میری سمجھ سے بالاتر تھی۔ مجھے تعجب تھا کہ اس شیطانی مکان میں اتنی وارداتیں ہو چکی ہیں، لیکن قریب کی آبادی اس سے لا علم ہے۔ آخر اس مکان پر دوسرے لوگوں نے دھیان کیوں نہیں دیا؟ کیا اس عمارت میں میرے سوا کبھی کوئی داخل نہیں ہوا؟ لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں جو اتنا چیختا چلاتا رہا ہوں، مگر کسی نے ابھی تک میری امداد کیوں نہیں کی؟ کیا میری چیخیں باہر کسی نے نہیں سنی؟ اگر یہاں کی آوازیں لوگوں نے سنی ہوتی تو وہ میرا حال دریافت کرنے کے لیے ضرور آتے۔ جب یہاں بہت سی شیطانی چیخیں اور کہکے بھی گونجتے رہے، اور یہ ساری آوازیں جس تیزی سے بلند ہوئی تھی، اس سے اندازہ کیا جا سکتا تھا کہ رات کی تاریکی میں بہت دور دور تک سنی جا سکتی تھی، لیکن یہاں کوئی نہیں آیا تھا۔ اس کا صاف مطلب تھا کہ یہاں کی آوازیں باہر نہیں سنی گئیں۔ یہ امر نہایت تعجب خیز تھا، جبکہ قریب ترین آبادی صرف 20 قدم کے فاصلے پر ہے۔ اب یہ امیدیں بھی دم توڑنے لگیں کہ باہر سے کوئی میری مدد کو آئے گا، لیکن یہ بات حلق سے نیچے نہیں اتر رہی کہ لوگ اتنے قریب ہو کر آوازیں نہیں سن رہے ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس عمارت کی کوئی بھی آواز باہر جاتی ہی نہ ہو؟ یقیناً یہی بات ہے، اور یہ بھی کوئی آسیبی چکر ہے۔ میرا دل بیٹھنے لگا اور زندہ بچنے کی کوئی امید نہ رہی۔ میں حالات کے آگے بالکل بے بس ہو چکا تھا۔ اگر کوئی انسان ہوتا تو میں مقابلہ بھی کر سکتا تھا، لیکن مافوق الفطرت ہستیوں سے مقابلہ کرنا میری بس کی بات نہ تھی۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔